آداب حاضرین، کیسے ہیں سبھی لوگ؟ بہت بڑھیا. کیسا گیا آپ لوگ کا ویلنٹائن ویک؟ نیندوں میں بہت خوب. ایسے ایک صحیح. آغاز کریں ایک شعر سے. شعر ہے، انسانیت سے شروع کرتے ہیں. کہ شعر کہا تھا کہ خاک کی تہ میں اترنے کے لیے جیتے ہیں، خاک کی تہ میں اترنے کے لیے جیتے ہیں، عجیب لوگ ہیں مرنے کے لیے جیتے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ. کہ انسان کو زندگی میں کسی چیز کی شیورٹی نہیں ہے کہ وہ کل کیا کر رہا ہے، اس کے بعد کیا کر رہا ہے. ایک ہی چیز کی زندگی میں شیورٹی ہے، وہ ہے موت. موت باحق ہے زندگی میں. تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے شعر کہا کہ خاک کی تہ میں اترنے کے لیے جیتے ہیں، عجیب لوگ ہیں مرنے کے لیے جیتے ہیں. ہاں خیر، ایک غزل کا مطلع سے شروع. اچھا، آپ میں سے عشق کس کس کو ہوا ہے؟ مغالطہ کس کس کو ہوا ہے؟ عشق چھوٹا کس کس کا ہے؟ نائس. جی توجہ چاہوں گا. جی، عشق چھوٹنے کے بعد یہ کس کس نے سوچا ہے کہ آگے سے بات ختم، پر اس کے باوجود بھی کوشش کی گئی ہے. تو غزل کا مطلع دیکھیے، یہ سب چیزیں پیرونے کی کوشش کی ہے غزل میں. مطلع جی کہ اپنی ہستی مٹا رہا ہوں میں، اپنی ہستی مٹا رہا ہوں میں، اس کے کوچے میں جا رہا ہوں میں. اپنی ہستی مٹا رہا ہوں میں، اس کے کوچے میں جا رہا ہوں میں، اور میں تمہیں روز یاد کرتا ہوں. مصرع دیکھیں گے، میں تمہیں روز یاد کرتا ہوں، کیا تمہیں یاد آ رہا ہوں میں. میں تمہیں، بہت شکریہ، کہ میں تمہیں روز یاد کرتا ہوں، کیا تمہیں یاد آ رہا ہوں میں. اور یہ مصرع بطور خاص کہ تم جو سن لو تو مہربانی ہو، تم جو سن لو تو مہربانی ہو، قصہ غم سنا رہا ہوں میں، قصہ غم سنا رہا ہوں میں. اور دیکھ پاؤ جو مجھ کو دیکھو تم، دیکھ پاؤ جو مجھ کو دیکھو تم، آج کیوں مسکرا رہا ہوں میں، آج کیوں مسکرا رہا ہوں میں. اور غزل کا آخری شعر سماعت فرمائیں کہ میں تو زندگی کا ایک جھونکا ہوں، میں تو زندگی کا ایک جھونکا ہوں، ذرا ٹھہرو کہ آ رہا ہوں میں، ذرا ٹھہرو. بہت شکریہ. ذرا ٹھہرو کہ آ رہا ہوں میں. شاید ایک مطلع، ایک شعر، یہ بھی سماعت فرمائیں کہ یہ تھوڑا ہلکا مطلع ہے. تو دیکھیں کہ ہر محبت ہوتی نہیں ہے کچھ پانے کے لیے، ہر محبت ہوتی نہیں ہے کچھ پانے کے لیے، شمس ڈوبتا ہے چاند کو جگانے کے لیے. ہر محبت ہوتی نہیں ہے کچھ پانے کے لیے، شمس ڈوبتا ہے چاند کو جگانے کے لیے. اور عشق پہلا ہر کسی کو یاد رہتا ہے. کہ مثلا دیکھیں کہ عشق پہلا ہر کسی کو یاد رہتا ہے، کچھ حادثے ہوتے نہیں ہیں بھلانے کے لیے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. کچھ حادثے ہوتے نہیں ہیں بھلانے کے لیے. اور ایک دوسری غزل کا مطلع دیکھیں آپ.
मतलब ये है कि बतलाऊं तुम्हें क्या, बतलाऊं तुम्हें क्या, मुझे हालात ने मारा। दर्द है बहुत मिस्र में, आप महसूस करें आप कि बतलाऊं तुम्हें क्या, मुझे हालात ने मारा, हालात को मेरे मेरे जज्बात ने मारा, हालात को मेरे मेरे जज्बात ने मारा। और मतला सानी यानी कि दूसरा मतला इसी गज़ल का कि जी उसने मतला कि देखिए कि हालात को मेरे मेरे जज्बात ने मारा और ऐसे न मुझे हिजर के लम्हात ने मारा। हिजर माने सेपरेशन, या ऐसे न मुझे हिजर के लम्हात ने मारा जैसे कि मुझे तेरी मुलाकात ने मारा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया के ऐसे न मुझे हिजर के लम्हात ने मारा जैसे कि मुझे तेरी मुलाकात ने मारा। और एक शेर देखें कि हर बात पे एक जुल्म है, हर बात पे एक जुल्म है, हर बात पे तकरार। देखिए हर बात पे एक जुल्म है, हर बात पे तकरार, जालिम की मुझे देखिए हर बात ने मारा। जालिम की मुझे देखिए हर बात ने मारा और जो तीर मेरे सीने पे वो मार ना पाया। जो तीर मेरे सीने पे वो मार ना पाया, वो तीर मेरी पुश्त पे, पुश्त माने पीठ, जो तीर मेरे सीने पे वो मार ना पाया, वो तीर मेरी पुश्त पे उस बदजात ने मारा। वो तीर मेरी पुश्त पे उस बदजात ने मारा। और गज़ल का आखिरी शेर के कुछ मुझको ख्यालात से उम्मीद थी लेकिन, कुछ मुझको ख्यालात से उम्मीद थी लेकिन आए जो ख्यालात ख्यालात ने मारा। बतलाऊं तुम्हें क्या, मुझे हालात ने मारा।